sallallahu alayhi wa sallam ya rasulullah wa sallam alayka ya واجب فیض ہے آقا تیری محبت کا درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سمجھ جاؤں میرے آقا درود تجھ پہ پڑھوں خود سمے جاؤں سب مل کے پڑھیے سلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حضور میری تو سہری بہار آپ سے ہے حضور میری تو سہری. بھائی کو کام کیجیے گا تھوڑی سی کو کام بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا ندامت ہے
या रसूल अल्लाह جو میرا ہے وہ سارا پیار آپ سے ہے، جو میرا ہے وہ سارا پیار آپ سے ہے، میں بے حضور میری تو ساری